توحید و رسالت کا نعرہ، توحید و رسالت کا نعرہ، دنیا میں لگانے نکلے ہیں فرحان کی چوٹی کا نغمہ، فرحان کی چوٹی کا نغمہ، گھر گھر میں سنانے نکلے سینوں میں سنت کا پھریرا، ہاتھوں میں قرآن کی دولت، سینوں میں سنت کا پھریرا، ہاتھوں میں گلہائے صداقت کی خوشبو، گلہائے صداقت کی خوشبو، دل دل میں بسانے نکلے ہیں۔ صراط مستقیم جامعہ جلالیہ رضویہ مظہر الاسلام اور دیگر برانچز کا آج نئے تعلیمی سال کا آغاز ہے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں صحت و عافیت کے ساتھ یہ تعلیمی سال بطریق احسن مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سیدنا داتا گنج بخش اجویری رحمہ اللہ تعالیٰ کے زیر سایہ نیا تعلیمی سال اس کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ نبوت کے کاسے، تسلیم نبوت کے کاسے، بس پینے پلانے نکلے ہیں۔ اللہ کے اپنے غیروں میں، جنہیں عطا کرنا فرق نہیں اللہ کے اپنے غیروں میں، فاسق و فاجر سوچوں کو سولی پہ چڑھانے نکلے ہیں۔